نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله سبحانه وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد ان الله يحب التوابين ويحب المتطهرين صدق الله العظيم وقال النبي الله صلى الله عليه وسلم ليس شيء احب الى الله من قطرتين واثرين قطره الدموع من خشيه الله وقطره الدم يهرق في سبيل الله او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم حاضرین و ناظرین و سامعین، آج رات شب براءت ہے، آج کی رات خدا کی رحمتوں اور اس کی عنایات کے نازل ہونے کی رات ہے، آج کی رات بندے خدا سجدہ ریز ہو کر اپنی لغزشوں اور گناہوں کی معافی کا عزم لے کر خدا کی در رحمت و مغفرت پر حاضر ہو تو خدا اپنی رحمتوں کی توفیق بندے اسی اشعار کی ساری غفلتوں اور گناہوں کو معاف فرما سکتا ہے۔ کوئی ایسا بندہ نہیں ماں سوائے انبیاء کے، کیونکہ انبیاء معصوم عن الخطا ہیں، مقربین محفوظین میں شمار ہوتے ہیں، لیکن عام بندہ کلمہ گو گناہوں سے آزاد نہیں رہ سکتا، خطاکار ہے، لیکن خطاکار گناہگار جب خدا کی بارگاہ میں چند آنسو بہاتا ہے تو وہ آنسو ضائع نہیں جاتے، خدا اپنی شان شان کریمی کے طفیل گناہگار کے آنسو قبول فرما کے اسے نئی زندگی نور و عرفان والی نبی دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور اطاعت والی عطا فرما دیتا ہے۔ حضرت ابی امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ابھی میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہے، جس میں نبی دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ خدا کی نزدیک سب سے زیادہ محبوب دو وہ قطرے ہیں کہ جو خدا کے خوف اور خدا کی راہ میں بہ جائیں تو خدا اسے قبول فرما کے ایک نیا عزم، ایک نئی زندگی دین کے تقاضوں کے مطابق اسے عطا فرما دیتا ہے۔ نبی دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان دو آنسو میں سے، ان دو قطروں میں سے ایک قطرہ وہ ہے جو خوف خدا میں اس کی آنکھوں سے نکلتا ہے تو خدا قبول فرما لیتا ہے، اور دوسرا خون کا قطرہ ہے جو خدا کی راہ میں اس کے جسم سے نکلتا ہے تو خدا اس ایک قطرے کے بدلے اس کے سارے گناہوں کو معاف فرما لیتا ہے۔ آمین و ناظرین، آج کی رات ندامتوں کو پیش کرنے کی رات ہے، آج کی رات گناہوں سے معافی مانگنے کی رات ہے، آج کی رات خدا کی بخششوں کی رات ہے۔ ویسے تو مومن و متقی کی ہر رات خدا کی بارگاہ میں گزرتی ہے، لیکن
وہ عارفین کی رات ہے، وہ عرفاء اور واصلین کی رات ہے، لیکن گناہگار اکثر تو وہ غفلت میں رہتا ہے، خدا کی رحمتوں سے دور رہتا ہے، لیکن جب اس کے دل میں یہ احساس پیدا ہونا شروع ہو جائے کہ میں اپنے مالک سے بغاوت کر رہا ہوں، اس کے در رحمت سے دور بھاگ رہا ہوں، نفس کی شرارت، شیطان کی بغاوت کے نتیجے میں میں اپنے مالک اور اپنے خالق کو رہتا ہے، لیکن جب اس کے دل میں یہ احساس پیدا ہونا شروع ہو جائے کہ میں اپنے مالک سے بغاوت کر رہا ہوں، اس کے در رحمت سے دور بھاگ رہا ہوں، نفس کی شرارت، شیطان کی بغاوت کے نتیجے میں میں اپنے مالک اور اپنے خالق کو ناراض کر بیٹھا ہوں، تو جب اسے رجوع کی توفیق ملتی ہے کہ ایک در ایسا ہے جس سے جدا ہی نہیں ہونا چاہیے تھا اور میں دور ہو گیا ہوں، تو جو ہی اس کے اندر یہ احساس پیدا ہوتا ہے تو خدا کی رحمتوں کی فوار، خدا کی مغفرتوں کی شبنم اس کے دل پر پڑتی ہے تو گناہ دھلنے لگتے ہیں، نور اترنے لگتا ہے، ادھر صبح ہوتی ہے رات، ادھر اس کے دل کی دنیا بدل چکی ہوتی ہے۔ تامین و ناگرین، لوٹ آؤ واپس اپنے مالک و خالق کے دروازے پر، اور آج کی رات تو وہ آسمان دنیا پہ آ کے ارشاد فرماتا ہے، حل من مسترزق، ہے کوئی رزق طلب کرنے والا، حل من مستغفر، ہے کوئی مجھ سے استغفار طلب کرنے والا، ہے کوئی مجھ سے عزت طلب کرنے والا، ہے کوئی مجھ سے میری رضا طلب کرنے والا۔ آسمان دنیا پر آ کر صبح صادق تک رب کی رحمت بھاگی ہوئی انسانیت کو پکار پکار کے اپنے در کی طرف مبذول کرتی ہے، تو کتنا خوش نصیب ہے وہ جس کے دل کے کان میں اپنے مالک کی یہ آواز رس بن کر اترتی ہے، اور وہ اپنے مالک کی آواز پر لبیک کہہ کر اپنی پیشانی کو اس کی رضا کے لیے زمین پر رکھتا ہے اور چند آنسو بہاتا ہے، تو خدا اس کے آنسو اس کے حق میں قبول فرما کر اس کی آنے والی صبح، اس کی شام زندگی تک کی ساری زندگی کو پاکیزگی اور طہارت کا ایسا نور عطا فرما دیتا ہے کہ وہ نور اور سرور اس کی زندگی کا لازمہ بن جاتا ہے۔ حاضرین، آج کی رات ضائع نہ ہو، آج کی رات ایسی گزارو کہ ساری زندگی دن اور ایمان کا اجالا نصیب ہو، اور جب شامی زندگی آئے تو مالک اپنے در دولت پر ہم سب کو قبول فرما لے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔